माफ करी तू मोला माफ करी
احمد لائک کر دیا اس کا موبائل ہے احمد رضا نے فرمائش کی ہے شیخ صاحب نے شیخ یوسف نے آپ بھی یوسف یوسف باسی نے دیا مجھے جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ مدینہ پاک کی نشانی ہے حاجی صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور ہمارے یوسف بھائی دونوں یوسف نے یہ فرمائش کی ہے کہ آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھو اب تو بس آنکھوں کے نور سے محروم ہے لیکن دل کا نور سلامت ہے پتہ ہے کیا کہتا ہے اس کو کوئی کہتا ہے کہ مدینہ آ گیا ہے سر اٹھا کے سلام کر لو گنبد خضرا کے پاس پہنچ گئے ہیں تو پتہ ہے کیا کہتا ہے کہ میں کہاں یہ سمجھ لوں تو اٹھا نظر آ رہا
جو سنبھلے تو گم بند خزرا میرے مولا اب تو بس Thank you.
سر بولو نا اب تو بس اچھا ان کی طرف سے ایک بہت خوبصورت کلام کی فرمائش ہے مدینہ چھوڑ آیا ہوں ٹھیک ہے میں انشاءاللہ آخر میں اس کے اشعار پیش کرتا ہوں ٹھیک یہ بھی میں کوشش کرتا ہوں آج بڑے ماشاءاللہ نئے نئے کلاموں کی فرمائش آ رہی ہے جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا جو کوئی غم ستائے تو مدینہ لیکن بات سنیں آپ کی بات ٹھیک ہے کہ نہ کوئی غم ستایا تو لیکن چوٹ جب لگتی ہے نا تو بندہ پھر ہاں چوٹ جب لگتی ہے نا تو پھر بندہ مدینہ کو یاد کرتا ہے آپ اچھا کہہ رہے ہیں کہ نہ کوئی غم ستایا تو بغیر غموں کے بھی مدینہ یاد کر کے دیکھو بہت اچھی بات ہے لیکن جو کوئی غم ستائے تو مدینہ یاد کر لینا نہ دل کو چائے تو مدینہ یاد کر لینا سہارا بے سہاروں کا مدینہ یاد
قبر کے موقع پر ایک دو شعر اس کے اگر آپ اجازت دیں بلال بھائی تو نیکسٹ پر قبر ناراض تو نہیں ہے کیونکہ لنگر شریف ہو رہا ٹھنڈا ہاں تو انشاءاللہ پھر انشاءاللہ نیکسٹ آپ کی کوئی فرمائشیں پوری نہیں ہیں آلریڈی ٹھیک ہے اب آپ کے گھر محفل ہوگی تو پھر وہاں میاں کی فرمائشیں پوری کریں ان رکھ لو ان رکھ لو کیونکہ ہر پاس کسی آتے ہو ان اپنے گھر میں رکھ لو انشاءاللہ یہ میں اپنے مختلف بھائی سے پوچھتا رہوں گا ٹھیک ہے کب آپ کروا رہے ہیں ہمارے بھائی جازت بھی ماشاء اللہ اسکاٹ لینڈ سے ڈنڈی سے ماشاء اللہ اس وقت لائیو دیکھ رہے ہیں اور ان کی بھی بہت بڑی وہاں پہ مرکزی جامع مسجد تاجدار مدینہ میں ان کی محفل ماشاء اللہ وہاں سجتی ہے ڈنڈی اسکاٹ لینڈ میں بہت محبت کرتے ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے صداقت کے تاجدار سبحان اللہ سبحان اللہ مانا یہ رجب کا مہینہ ہے لیکن علی سے پیار کرنے والا ابو بکر کے نام پہ اچھلتا ہے ایسے نہیں بیٹھ جاتا ایسے نہیں بیٹھ مولا علی کا پیار کرنے والا ابو بکر کے نام پہ جھوم جاتا ہے اور ہاتھوں کو بلند کر کے کہتا ہے میرے صدیق اکبر بولو کون مان کے ساتھ کہتا ہے کس کو مان ہے اس بات پر یار صدیق اکبر میرے ہیں ہمارے ہیں دونوں ہاتھ اٹھا کے اب بولنا ہے میرے صدیق اکبر صداقت کے تاجدار میرے صدیق اکبر صداقت کے تاجدار میرے صدیق اکبر آقا کے پہل یار سب اصحاب محمد میں رتبہ ہے لاجواب کتنے ہیں باپ کار جس کو ملا گیا پہلوے سرکار کائنات یار آپ کو پتہ نہیں اس بات کہ حضور کے پہلو کا کیا مقام ہے آپ کو پتا ہے کہ جو مٹی آقا کے جسم عطر کے ساتھ اٹیچ ہے جو مٹی مبارکہ حضور کے جسم عطر کے ساتھ لگی ہوئی ہے اس کا مقام عرش اعلی سے بھی زیادہ بڑا ہے یار کس کی عظمت پہ بھونکتے ہو تم کتوں کی طرح کس کی عظمت پہ بھونکتے ہو تم یار ابو بکر و عمر کی عظمت پہ تمہیں پتا نہیں کہ وہ کہاں پہ آرام فرما ہے وہ اس مٹی سے متصل مٹی میں آرام فرما ہے کہ جس مٹی کا مقام عرش اعلی سے بھی بڑا ہے وہ حضور کے پہلو میں آرام کر رہے ہیں جس کو ملا ہے پہلو سرکار کائنات اس یار غار اور یار مزار کی کیا بات اس یار غار اور یار مزار کی کیا بات اس یار غار اور یار مزار کی کیا بات اس یار غار اور یار مزار کی کیا بات یار غار کی کیا بات ایمانداری نہ ہر
بندہ ہتھاں نوں بلند کر کے ابو بکر دے نال تے کہے گا کہ چاروں میں پہلے یار میرے صدیقے حق پر چاروں میں پہلے یار میرے صدیقے حق پر ساروں میں پہلے یار جی وہی وہی میں اسی موضوع پہ آ رہا ہوں مجھے دو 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 کلام اور اس کے ایک ایک دو دو شعر پڑھنے دیکھیں یہ ہاتھ جوڑ کے آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں میرا یہ والا شعر ضائع نہ کرنا آپ کو پتا ہے نا غارِ ثور کی رات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں حضور فرمایا کرتے تھے کہ میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا جس کو دعائیں کر کر کے میرے نبی نے مانگا ہے رب سے کہ یا اللہ عمر عطا فرما مفہوم عرض کر رہا ہوں عمر سے اس دین کو عزت عطا فرما میرے نبی نے مانگا ہے وہ عمر ابو بکر کو پتہ کیا کہتے ہیں اے ابو بکر میری ساری زندگی کی نیکیاں لے لیں ساری زندگی کی نیکیاں لے لیں مجھے وہ ایک رات ہے نا آپ کو کہ سانپ نے ڈنگ مارا تھا ابو بکر کو اور ابو بکر نے حضور کے آرام میں خلل نہیں آنے دیا تھا بلکہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے تکلیف سے سانپ ڈنگ مارتا جا رہا تھا مارتا جا رہا تھا لیکن حضور آرام فرما رہے تھے نا ابو بکر کے زانوں پہ آرام فرما رہے تھے اس لیے ابو بکر نے ہلنے نہیں دیا اپنے جسم کو کہ میرے آقا کی نیند نہ خراب ہو جائے اب حضور تو حضور ہے آقا کسی کا ادھار رکھتے نہیں بولو نا یار آقا کسی کا ادھار رکھتے ہیں یار نہیں رکھتے اب ذرا سنو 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 اس رات کا صلہ ابو بکر کو کب ملا کیسا صلہ ملا اس شب کا یار غار کو یار یہ شعر ضائع نہیں کرنا شعر نہیں ضائع کرنا کیسا صلہ ملا اس شب کا یار غار کو میں نے کیا بولا کیسا صلا ملا کیسا صلا ملا اس شب کا یار غار سرکار نے پہلو میں سنایا ہے یار کو سرکار نے پہلو میں سنایا ہے یار کو سنایا یار کو کہتا رہے میرا تو ایمان یہ کہتا ہے کہ اس جا کے حقدار میرے صدیقِ اکبر اچھی ذات علی دی ہے کائنات علی دی ہے اچھی تصویر کھانے علی بر
بھائی کی فرمائش ایک دفعہ یہ ذرا موبائل دکھاؤ ان کے ہاتھ میں بھی کیپچر کروں دیکھوں کون کون یا نبی پاک کا غلام ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ رہا ہے کہ میں غلام ہوں